नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ी ख़बर आप नाज़रीन के साथ शेयर करने जा रहे हैं। ख़बर नाज़रीन ये है कि साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान, साबिक़ आर्मी चीफ़ जनरल क़मर जावेद बाजवा और साबिक़ DGISI जनरल फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की गई है, जिसमें ये इस्तदा की गई है कि तीनों नामवर शख्सियात के ख़िलाफ़ फ़ौजदारी कार्रवाई शुरू करने का फ़ैसला सादिर फरमाया जाए। अब ये किस मामले पर तीनों नामवर शख्सियात के ख़िलाफ़, एक साबिक़ वज़ीर आज़म हैं, एक पाकिस्तान के साबिक़ आर्मी चीफ़ हैं, एक साबिक़ DGISI हैं, किस बुनियाद पे उनके ख़िलाफ़ ये फ़ौजदारी कार्रवाई का फ़ैसला सादिर फरमाने की दरख्वास्त दायर की गई है? इस दरख्वास्त के मंदरजात क्या हैं? इस दरख्वास्त में इन तीनों शख्सियात के अलावा किस किस को फ़रीक बनाया गया है? और जो इमरान ख़ान साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रिजू किया था सिविलियन के फ़ौजी अदालतों में कोर्ट मार्शल के ख़िलाफ़, उसका इस मामले के साथ क्या ताल्लुक़ है? यानी जो मैंने थंबनेल पे लिखा कि फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में जाना इमरान ख़ान को महंगा पड़ गया, तो इन दोनों मामलात का आपस में क्या ताल्लुक़ है, क्या कनेक्टिविटी है? और फिर मैंने थंबनेल पे तीसरी लाइन ये लिखी कि चीफ जस्टिस बंदियाल के फ़ैसले का काउंटडाउन शुरू। जाहिर सी बात है कि अगर सिविलियन के कोर्ट मार्शल के ख़िलाफ़ पहले दरख्वास्तें आई थी, उन्हें फ़ौरी तौर पे टेकअप किया गया, अभी एक नई दरख्वास्त आई है जो अपनी नोयत की एक मुनफरिद दरख्वास्त है, जिसमें इमरान ख़ान के ख़िलाफ़, जिसमें जनरल बाजवा साहब के ख़िलाफ़, जिसमें जनरल फैज़ हमीद साहब के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई करने का इस्तदा की गई है। तो इसके ऊपर अब देखना ये है कि बंदियाल साहब कब तक इस दरख्वास्त के हवाले से कोई अपना फ़ैसला सादिर फरमा के इस दरख्वास्त को जो है वो हेयरिंग के लिए टेकअप करते हैं। तो सबसे पहले तो इस दरख्वास्त में किस किस को फ़रीक बनाया गया है, ये डिटेल और फिर इसके मंदरजात हैं वो आपके साथ हम शेयर करते हैं। इस दरख्वास्त में नाज़रीन ये दरख्वास्त दायर की है कर्नल इनामुर रहीम साहब ने, जो कि तमगा इम्तियाज़ हासिल कर चुके हैं, मिलिट्री एडवोकेट रह चुके हैं, और इन्होंने ये जो दरख्वास्त दायर की है इसमें फ़ेडरेशन ऑफ पाकिस्तान को फ़रीक बनाया गया है, और इसके साथ इन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब को फ़रीक बनाया है, एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। इसके बाद जनरल रिटायर्ड क़मर जावेद बाजवा साहब को फ़रीक बनाया है, लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब को फ़रीक बनाया है, जज एडवोकेट जनरल जैक ब्रांच जो होती है GHQ की, उसको फ़रीक बनाया है, रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट, बलूचिस्तान हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी इस दरख्वास्त के अंदर, यानी 10 रिस्पोंडेंट हैं, जिसमें पाँचों हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार को भी इस दरख्वास्त में जो है वो फ़रीक बनाया गया है। इस दरख्वास्त में नाज़रीन कुछ लॉ पॉइंट उठाए गए हैं जो सिविलियन के फ़ौजी अदालतों में कोर्ट मार्शल से मुतल्लिक हैं। टोटल नाज़रीन पहले कितने पॉइंट्स उठाए गए हैं सवालात अदालत के सामने, वो 14 हैं। अब एक एक करके वो पॉइंट्स आपके सामने रख देते हैं। ये पॉइंट से भी आपको ये जो पूरी जो दरख्वास्त है, इससे आपको मुद्दा समझ आ जाएगा कि दरअसल ये दरख्वास्त है क्या, और ये इमरान ख़ान साहब के ख़िलाफ़, फैज़ हमीद के ख़िलाफ़ और बाजवा साहब के ख़िलाफ़ ये दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फ़ाइल क्यों की गई है। तो पहले लॉ पॉइंट पे आते हैं नाज़रीन। इंग्लिश में पढ़ के उसकी ट्रांसलेशन करते जाऊँगा। बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि इंग्लिश क्यों पढ़ते हैं। अगर मैं ट्रांसलेशन करने बैठता तो मुझे आधा पौना घंटा लग जाता, क्योंकि इसमें मेरा कसूर नहीं। जब हम छोटे थे तो हमें प्राइवेट स्कूल की ना सहूलियात मैसर थी, ना हमारे पास वसाइल थे। तो जिन प्राइवेट स्कूलों में हम पढ़ते थे वहाँ पे इंग्लिश भी जो है वो पंजाबी की तरह पढ़ाई जाती। तो इंग्लिश के हवाले से हम समझ तो लेते हैं, लेकिन उसकी ट्रांसलेशन फ़ौरी तौर पे करना, साथ पढ़ते हुए बग़ैर पढ़े उसकी ट्रांसलेशन बताना, वो मेरी इतनी एक्सपर्टी नहीं। इस हवाले से मैं माज़रत चाहता हूँ, हालांकि ये मेरी गलती नहीं कि मुझे उस तरीके से इंग्लिश नहीं आती। पहला सवाल है नाज़रीन, वेदर द ट्रायल ऑफ द 29 सिविलियन पर्सन अंडर द पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 read with the Official Secret Act 1923 without the registration of FIR against them was lawful। अब ये क्या मामला है? ये नाज़रीन सवाल यहाँ पे ये उठाया गया है कि इमरान ख़ान साहब के दौर में जो 29 सिविलियन का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल हुआ, उसका मुकदमा भी दर्ज नहीं किया गया, क्या वो कानूनी था? ये बड़ा अहम सवाल अदालत के सामने रखा गया है। आगे कहा गया है कि वेदर द ट्रायल ऑफ द 29 सिविलियन एक्यूज पर्सन, यानी इससे जो खान साहब की एक आप ये कह लें कि दोहरा मयार है, कोलो फेल में तजाद है कि आज उनका फ़ौजी अदालतों के हवाले से क्या मौक़िफ़ है, माजी में जब वो ख़ुद वज़ीर आज़म थे उनका मौक़िफ़ क्या था। अब यहाँ पे कहा गया है दूसरे सवाल में, वेदर द ट्रायल ऑफ द 29 सिविलियन एक्यूज पर्सन अंडर द आर्मी एक्ट 1952 read with the Official Secret Act 1923 without their production before the magistrate under section 13 Official Secret Act 1923 and without the transferring their cases to the military authorities from the criminal court of general and the special jurisdiction was lawful। अब इसमें क्या हुआ है, ये सवाल ये उठा रहे हैं कि इमरान खान साहब के दौर में जिन लोगों का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल हुआ सिविलियन का,
انہیں تو کسی مجسٹریٹ کے سامنے پیش ہی نہیں کیا گیا تھا. مجسٹریٹ کے سامنے نہ پیش کیا گیا، نہ ہی چونکہ پیش نہیں کیا گیا کہ ان کی کسٹڈی کی ہینڈنگ اوور کے حوالے سے کہ انہیں عام عدالتوں سے، فوجی عدالتوں کے سپرد کیا جائے، یہ طریقہ کار بھی نہیں اپنایا گیا. اب یہ جو موجودہ ناظرین دیکھیں کہ اس میں تو پرانے خان صاحب کے دور میں کیا ہوا کہ لوگوں کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش نہیں کیا گیا. اب جو 9 اور 10 مئی کے واقعات کے ذمہ داران ہیں انہیں کیسے عسکری اتھارٹی کے حوالے کیا گیا؟ پہلے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا گیا تھا، ایف آئی آرز کا اندراج ہوا تھا، پھر انہیں باقاعدہ وہاں سے درخواست آئی جیک برانچ کی کمانڈنگ آفیسر کی، پھر ان کو جو ہے عسکری اتھارٹی کے حوالے کیا گیا. تو ان باتوں کی نشاندہی کی جا رہی ہے. تیسرا سوال، whether the trial of the 29 civilian accused person، میں کوشش کرتا ہوں ہاں without providing them the access to the legal counsel of their choice was despite the constitutional guarantee were violative of article 10A, 25, 175 and 97(3). اب یہ جو 102 گرفتار کیا گیا اس حوالے سے تو اٹارنی جنرل نے آ کے عدالت میں بیان دیا ہے کہ انہیں مرضی کا وکیل کرنے کی جو ہے وہ سہولت دی جائے گی، موقع دیا جائے گا، چوائس دی جائے گی، اور جو شواہد ہیں ان تک بھی رسائی دی جائے گی اور اہل خانہ سے مل سکتے ہیں. تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ کیا وہ جو 29 سویلین کا ٹرائل ہوا تھا انہیں اپنی پسند کا وکیل کرنے کا آپشن عمران خان صاحب نے دیا تھا جب وہ خود وزیر اعظم تھے، ان کے نیچے باجوہ صاحب جو ہے آرمی چیف تھے، فیض حمید صاحب جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی تھے، نہیں دیا گیا. یہ سوال اٹھایا گیا ہے. آگے چل کے کہا گیا ہے چوتھے سوال میں، بڑا اہم سوال ہے، whether a civilian can be arrested without FIR. یہاں پہ تو ایف آئی آر کی بنیاد کے اوپر 102 لوگوں کو گرفتار کر کے سویلین کو جو ہے وہ عسکری حکام کے حوالے کیا گیا. یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ جو ان کے دور میں لوگ گرفتار ہوئے تھے، whether a civilian can be arrested without FIR, whether the trial of a civilian through military court can be conducted on the approval of the chief executive prime minister of Pakistan. ایک تو وہاں پہ ایف آئی آر کا اندراج نہیں ہوا تھا، لوگوں کو گھروں سے اٹھا لیا تھا، سالوں سالوں تک رکھا گیا تھا، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اپروول دی تھی کہ ان سویلین کا جو ٹرائل ہے وہ فوجی عدالتوں میں کیا جائے. قول و فعل کا آپ تضاد دیکھ لیں. آگا پانچواں ناظرین، پانچواں آپ سنیں، whether a civilian can be detained for more than 24 hours without producing before the magistrate. یعنی قانون کے مطابق آپ نے کسی کو گرفتار کر لیا ہے، اٹھا لیا ہے، لیکن 24 گھنٹوں کے اندر آپ نے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہے. لیکن خان صاحب کے وزیر اعظم ہوتے ہوئے وہ جو 29 سویلین کا ٹرائل ہوا تھا اسے کسی مجسٹریٹ کے سامنے 24 گھنٹوں کے اندر نہیں پیش کیا گیا تھا. 24 گھنٹوں تو کیا کبھی بھی پیش نہیں کیا گیا تھا. ساتواں سوال، whether military authorities can get the custody of the civilian without intervention of the district and session court. یعنی عام عدالتوں میں ان کو پیش کیے بغیر، ان کی مداخلت کے بغیر یہ جو لوگ ہیں ملٹری اتھارٹی کے حوالے کیے جا سکتے تھے، ان کی حراست میں دیے جا سکتے تھے. ساتواں سوال، whether an accused can be detained for more than 8 days without bringing him before the prescribed authority under the Pakistan Army Act. آٹھواں، whether an accused can be detained without bringing for trial for more than 32 days under the Army Act. تو اس طرح کے سوال اٹھائے گئے کہ خان صاحب خود تو یہ کہتے ہیں کہ اب طریقہ کار نہیں فالو کیا گیا، اب تو ایف آئی آر بھی درج ہوئی ہیں، مجسٹریٹ کے سامنے پیش بھی ہوا ہے، وہاں پہ درخواست آئی ہے ملٹری اتھارٹی کی، اس کا جائزہ لینے کے بعد ہینڈنگ اوور کی ہے. کیا خان صاحب کے دور میں یہ تمام طریقہ اپنایا گیا؟ اب یہ سوال ہم سکپ کر دیتے ہیں. آخری سوال لے لیتے ہیں 10واں، whether a trial conducted without a counsel of the choice can be considered as a fair trial. کیونکہ انہیں تو مرضی کا وکیل نہیں ملا تھا، کیا اسے فیئر ٹرائل ہم کہہ سکتے ہیں؟ ویسے ناظرین آپ کو بتا دیں کہ 3 لیفٹیننٹ جنرل کا بھی ٹرائل ہوا تھا. لیفٹیننٹ جنرل تھے یا کوئی بلکہ اعلیٰ فوجی افسران تھے، انہیں بھی مرضی کا وکیل فراہم کیا گیا تھا. ان کے نام غالباً آگے آئیں گے کیونکہ ناموں کی فہرستگی ہے، لیکن وہ ان کے نام شامل ہیں نہیں ہیں. لیکن بہرحال 3 کا ٹرائل ہوا جو انعام الرحیم صاحب نے ہمیں بتایا، اعلیٰ فوجی افسران کا. اور جو حسن عسکری صاحب تھے سابق اعلیٰ فوجی افسر کے بیٹے، انہیں بھی مرضی کا وکیل، چوائس کا وکیل کی خدمات حاصل کرنے کا موقع دیا گیا تھا. اب آ جاتے ہیں کہ کن کن لوگوں کے ٹرائل ہوئے. یہ ناظرین مجھے نکالنے دیں. اور بڑی اہم باتیں ناظرین درخواست کے اندر لکھی گئی ہیں، یہ نکال لیں. اس میں نمبرنگ نہیں ہے ورنہ میں نمبرنگ کر دیا. نمبر 1 جی سید عادل حسین شاہ. آگے بڑی اہم پوائنٹس آنے ہیں لیکن یہ پہلے نام سن لیں. عادل حسین شاہ کو سن آف شوکت حسین شاہ، ڈیٹ آف ابڈکشن 2014 میں اٹھایا گیا، ڈیٹ آف کنوکشن 2019 میں عمران خان صاحب کے نیچے سنٹینس ہوئی، ڈیتھ سنٹینس، اور اسے کنفرم کیا باجوہ صاحب نے. اور پھر اس کے بعد محمد حسین صاحب سن آف شاہ محمد، ڈیٹ آف ابڈکشن 2017، ڈیٹ آف کنوکشن 11/9/2020 جب خان صاحب وزیر اعظم تھے. احمد نواز سن آف مہندی خان، یہ 2000 جو انعام الرحیم صاحب کے مطابق 16/1/2018 کو ایبڈکٹ ہوئے، کنوکٹ ہوئے 3/3/2020 کو.
یہ 5-6 نام آپ کو بتا دیتے ہیں جو کہتے ہیں کہ خان صاحب کے دور میں سویلین کا کورٹ مارشل نہیں ہوتا. یہ ریکارڈ کے ساتھ سپریم کورٹ کے سامنے جو ہے مواد پیش کیا گیا ہے. محمد امتیاز خان سن آف اجاز محمد اجاز, ڈیٹ آف ابڈکشن 30/5/2012, ڈیٹ آف کنوکشن ناٹ نون. یہ کہتے ہیں نہیں معلوم. اچھا جی, 20 سال کی اس کو سزا ہوئی. حبیب قادر ولد بشیر احمد چودھری, ڈیٹ آف ابڈکشن 20/9/2016, ڈیٹ آف کنوکشن 6/2/2019. اسی طرح سے اجمل سن آف محمد اشرف, ابڈکشن کی ڈیٹ 20/10/2017, کنوکشن کی ڈیٹ 20/1/2021. تو یہ خان صاحب کے اپنے دور حکومت میں ہوتا رہا کہ سویلین کا کورٹ مارشل جو ہے جو سالوں تک لاپتہ تھے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ لاپتہ افراد کے حوالے سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے اطہر من اللہ صاحب, وہ اب سپریم کورٹ کے جج تو بن گئے ہیں. لاپتہ افراد کیس کی سماعت کرتے ہوئے اطہر من اللہ صاحب نے کہا تھا کہ یہ جو لاپتہ افراد ہیں ان کو بازیاب کروایا جائے. اس حوالے سے متعلقہ ادارے جو ہے وہ اقدامات اٹھائیں, اور اگر نہ کیا گیا تو پھر اٹارنی جنرل عدالت میں پیش ہو کے وضاحت دیں. اٹارنی جنرل کی وضاحت سے مطمئن نہ ہوئے تو وزیر داخلہ کو بلائیں گے, وزیر اعظم کو بلائیں گے, ان کے خلاف ایکشن بھی لیں گے. تو یہ وہ کیس تھا جب اطہر من اللہ صاحب نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کہا تھا کہ آپ ان کو بازیاب کروائیں, لیکن خان صاحب نے بازیاب کرانا تھا. خان صاحب کی اپنی اپروول کے ساتھ, منظوری کے ساتھ ان کا جو ہے فوج عدالتوں میں ٹرائل چل رہا تھا. آگے سن لیں ناظرین, یہ کتنے لوگوں کے نام ہیں, یہ زی تک دیے گئے ہیں, پھر آگے ڈبل اے سے شروع ہو جاتے ہیں. ہاں, یہ لیفٹیننٹ کرنل, لیفٹیننٹ جنرل لیفٹیننٹ کرنل فیض احمد رسول, ڈیٹ آف ابڈکشن 10/8/2020, ڈیٹ آف کنوکشن 2/12/2021. انہیں 13 سال کی سزا. میجر ریٹائرڈ سیف اللہ خان بابر, 2020 میں ابڈکشن کا کہا گیا ہے انعام الرحیم صاحب نے, اور نے کہا کہ انہیں جو کنوکشن ہوئی وہ ستمبر 2022 میں, اور سنٹینس 12 سال کی ہوئی. حسن عسکری, ڈیٹ آف ابڈکشن اگست 2020, ڈیٹ آف کنوکشن 20 اگست 2021, 5 سال کی سزا, ریگولرس امپریزمنٹ. تو آگے چل کے انہوں نے کچھ اور بھی باتیں خان صاحب کے حوالے سے, لیکن جو خان صاحب بنیادی حقوق کا اپنے مختلف تقریروں میں تذکرہ کرتے ہیں تو اس حوالے سے انہوں نے یہ لکھا ہے, یہ میں ناظرین آپ کو پڑھ دیتا ہوں. یہ یہاں پہ آ جاتا ہے نا, میں نے دیکھ کے گیا تھا کیونکہ اس کے اوپر نمبرنگ نہیں ہے, نمبرنگ نہیں ہے اس کے اوپر. میں ہاں جی, آگے جی آگے یہ کہہ رہے ہیں جی, ناؤ دا رسپونڈنٹ نمبر 2 یعنی پرائم منسٹر پاکستان از بیفولنگ دا پبلک, عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں, دیٹ ہی از چیمپئن آف رول آف لا, کہ وہ رول آف لا کے چیمپئن ہیں, ان حقیقی تبدیلی. ویئر ایز حالانکہ آفٹر ایکس جنرل پرویز مشرف ہز کا ایرا, پرویز مشرف کے دور میں ہز ٹینور ایز اے چیف ایگزیکٹو واز ڈارکسٹ ایرا سو فار ایز بیلیٹنٹ وائلیشن آف دا ہیومن رائٹس ور کنسرن. یعنی وہ مشرف کے دور کی بات کرتے ہیں کہ وہ بڑا ہی جو ہے وہ بنیادی حقوق کی ان کے دور میں وائلیشن ہوئی, تو خان صاحب کی اپنے دور میں بھی اسی طرح کی وائلیشن ہوتی رہیں. فارمر چیئرمین پیمرا ابصار عالم سینئر جرنلسٹ واز پبلکلی شوٹ اینڈ ڈسپائٹ دا پروف اویلیبل تھرو CCTV فوٹیج کلپریٹس کوڈ ناٹ بی ٹریس آؤٹ. متی اللہ جان کا ذکر کیا گیا, a journalist was abducted from the public place. Mr. Asad Tur was attacked and badly thrashed by the intruder at his residence. Mr. Amir Mir, Said Imran Shafkat, both senior journalists was abducted from their residences by the FIA without registering any against them. Mr. Zafar Naqvi, Islamabad-based senior journalist, was twice attacked as he conducted vlogs in which he exposed the financial scam of the Imran of his ministers. Mr. Hamid Mir, a renowned and the senior journalist, was not allowed to conduct his program from the Islamabad for quite a long period during his tenure. یعنی حامد میر صاحب کا بھی پروگرام جو ہے وہ کرنے نہیں دیا گیا. It is also worth mentioning that the amended PICA law through a controversial ordinance, a draconian law wherein on a mere complaint FIA could arrest anyone without FIR or right to bail was denied to the victim. تو یہ اس طرح کی باتیں جو ہے وہ خان صاحب کے دور میں کی گئی ہیں کہ خان صاحب خود کیا کرتے ہیں, لیکن اب جو ہے رول آف لا اور بنیادی حقوق کے انفورسمنٹ کے چیمپئن بنتے ہیں. اب اس میں استدعا کیا کی گئی, استدعا میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں ناظرین. استدعا میں ایک تو یہ کہا گیا ہے جو میں نے پہلے پڑھی ہے کہ یہ جتنے بھی سویلین کے ہوئے ہیں خان صاحب کے دور میں جو کورٹ مارشل, اس کو جو ہے وہ یہ بنیادی حقوق کے سیکشنز کی خلاف ورزی ہے, اس کو وائڈ اوپن ایشو یعنی غیر آئینی غیر قانونی قرار دیا جائے. اور ساتھ میں کہا گیا کہ کرمنل پروسیڈنگ, یہ دوسرے ایک پریئر اور بھی ہے, یہ کہا جائے کہ عمران خان نے, جنرل باجوہ نے, جنرل فیض حمید نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا, لوگوں کے بنیادی حقوق کی جو ہے وہ وائلیشن کی گئی. اور تیسری پریئر میں کہا گیا ہے کہ پروسیڈنگ بی انیشیٹڈ ڈکلیئر دیٹ دا پروسیڈنگ بی انیشیٹڈ اگینسٹ دا رسپونڈنٹ 2 to 4 یعنی عمران خان, باجوہ, جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کے خلاف جو ہے
इलीगल एब्डक्शन के ऊपर, डिटेंशन के ऊपर, क्रिमिनेशन के ऊपर जो है जो 29 सिविलियन को दी गई उसके ऊपर उनके खिलाफ जो है वो फौजदारी कार्रवाई करने का कहा जाए, और जो जैक ब्रांच है GSQ की उसको कहा जाए कि जिन सिविलियन का कोर्ट मार्शल हुआ है फौजी अदालतों में उनका तमाम रिकॉर्ड अदालत के सामने पेश किया जाए, और जो तमाम हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार हैं उन्हें भी कहा जाए कि जो सिविलियन के कोर्ट मार्शल से मुतल्लिक केसेस हाई कोर्ट्स में पेंडिंग पड़े हैं उनका रिकॉर्ड भी अदालत को फराहम किया जाए। तो अब ये दरख्वास्त आ गई है, खान साहब की दरख्वास्त तो टेकअप हो गई थी, अब देखते हैं खान साहब के अलावा बाकी लोगों को भी दरख्वास्त टेकअप हो गई थी, एतजाज़ हसन की भी टेकअप हो गई थी। अब देखते हैं क्या इसको टेकअप किया जाता है, और अगर टेकअप होती है तो क्या जो प्रेयर मांगी गई है उस प्रेयर के ऊपर अदालत क्या फ़ैसला सादिर फरमाती है। इसके अलावा ना जो तोशा खाना का इमरान खान साहब का मामला था वो तहरीरी फ़ैसला आ चुका है, तहरीरी फ़ैसले के मंदजात हम पढ़ेंगे, लेकिन जो उसका क्रक्स है नाज़रीन, उसमें खान साहब की पटिशन को ज़रूर एक्सेप्ट किया गया, लेकिन तोशा खाना का जो नीचे का मुकदमा है वो ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि पहला जो इंप्रेशन आया था उसे लगा कि तोशा खाना का मुकदमा ख़त्म कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा है कि जो खान साहब की नींव पे नीचे एतराज़ात थे उन एतराज़ात को सुना नहीं गया। इस हवाले से 8 कुछ सवालात फ्रेज़ करके इस तहरीरी फ़ैसले में आमिर फारूक साहब ने निचली अदालत को भिजवा दिया जहाँ पर ये मुकदमा चल रहा है कि उन 8 सवालों का जायज़ा लेकर जो है खान साहब के जो एतराज़ात हैं उनका जायज़ा लिया जाए, और फिर इस दरख्वास्त के काबिल समात होने के हवाले से जो तोशा खाना की फौजदारी कंप्लेंट है फिर इस हवाले से फ़ैसला किया जाए। तो इस फैसले के बाद अब जो खान साहब पे फ़र्द जुर्म लगी है वो भी प्रामा पेशी जो है वो ख़त्म हो गई है। तो ये था नाज़रीन आज का हमारा व्लॉग, लेकिन खान साहब ने चीफ जस्टिस के हवाले से एक बड़ी अहम गलत बयानी की है, उस पर हम अगले व्लॉग में आपके साथ बात करेंगे। लेकिन इस व्लॉग में क्योंकि ये एक और डेवलपमेंट हो गई थी, इसकी डिटेल हमने शेयर की, तो अगले व्लॉग में उसको भी एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे। इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफ़िज़।